علامہ صاحب حضرت کے کلام سے میں نے جو دو نعتوں کے مختصر مختصر جو ہے وہ اشعار پیش کرنے ہیں چونکہ وقت کافی ہو چکا ہے. ان پہ جو بھی نثار ہوتا ہے, ان پہ جو بھی نثار ہوتا ہے, ان پہ جو بھی نثار ہوتا ہے اس سے خالق کو پیار ہوتا ہے, ان پہ جو بھی نثار ہوتا ہے جس کو مل جائے گے, جس کو مل جائے مل جا مل جا مل جا گے جس کو آپ کے ٹکڑے, مل گئے جس کو آپ کے ٹکڑے, خلق کا نثار ہوتا ہے, ان پہ جو بھی نثار ہوتا ہے کاٹ لے ان سے اپنی جو نسبت, ان پہ جو بھی نثار ہوتا ہے دشمن اہل بیت ہے وہ جو, آج کل یہ بڑا مسئلہ چل رہا تھا, دشمن اہل بیت ہے وہ جو منکر چار یار ہوتا ہے, منکر چار یار ہوتا ہے ان پہ جو بھی نثار ہوتا ہے. کیا خوب شعر آپ نے اس میں لکھا ہے, کون خود نعت کہتا ہے یہ تو, کون خود نعت کہتا ہے یہ تو فضل پروردگار ہوتا ہے, ان پہ جو بھی نثار ہوتا ہے, نعت ہے بس ہماری روح کی غذا. سبحان اللہ, اونچی آواز سے کہیے سبحان اللہ, جن کو یہ روح کی غذا مل رہی ہے اونچی آواز سے کہیے سبحان اللہ. نعت ہے بس ہماری روح کی غذا, نجدی کیوں بے قرار ہوتا ہے, ان پہ جو بھی نثار ہوتا ہے, تیرے طیب شفیع ہیں آقا, تیرے طیب شفیع ہیں آقا. جی آئیں ذرا ظاہر کرو, تیرے طیب شفیع شفیع ہے آقا, پھر تو
पंजाबी